بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد درود شریف فضیلت کوچ اگر اس بچو سو یمی حدیث مبارک سوت صحابی رسول صبی بن کعب رضی اللہ عنہ ار بیان کرن کہ اگے دوہ گوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن خدمت صدر حاضر اور ام پت کرن سوال اے اللہ تعالی سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم میم پنس دوہس رات اندر اوقات چ ذکر اذکار خاطر تمو اندر حس ب تہ پٹ کثرت سان درود پڑن بکود حس وقت تھو درود خاطر یتھے بکود حس وقت تھو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود خاطر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یوتا پڑھ تھے کہ ام کر عرض بعض کر پنس دعا سور حس اکس حس درود پڑن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر زیادہ کرس چانے خاطر بہتر دوبر تیل حس نصب وقت اس نصبس وقت حس آس درود پڑن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس تیل زیادہ اگر کرس چانے خاطر بہتر عرض کرن تیل حس آس یعنی نصب کھت علاوہ ترین حصن آس درود پڑن یعنی اخ حصہ ہو تیل دعا خاطر ترین حصن آس درود پڑن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس اگر زیادہ کرک چانے خاطر بہتر یعنی اگر ام کھت زیادہ پڑھ ام کھت زیادہ ٹائم سے پڑھ چانے خاطر بہتر عبی بن کعب رضی اللہ عنہ بیان فرماون مے کور عرض تیل حس سورے وقت درود شریف پڑھن خاطر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس یل سے یہ کرک ام کے وجہ کر اللہ تعالی چن سری غم تو پریشانی دور اور اللہ تعالی کر ام کے وجہ چن سری گناہ معاف یعنی یہ درود شریف فضیلت صحیح سنن ترمذی ہن حدیث مبارک یعنی یہ درود شریف فضیلت کہ انسان اگر وہ درود شریف فضیلت انسان اسی حاجت ایس کثرت سان پڑن درود اللہ تعالی کرے اس تیم حاجت روا اللہ تعالی اس منگو اس دین کثرت سان درود پڑھن توفیق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود سوزن توفیق اور سوئی درود دین پڑھن توفیق اس بیان فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين